Okay.
Hey, hey.
رسول زادیاں زندان سے رہا ہو کر ہے عشق بار غم شاہ کے مسلے پر لہو کے Yeah.
شامِ غریبہ میں چھنے
نگاہیں
یہ شعر حضرت کے کلام سے چاہنا سامنے خاص توجہ جناب عزیز محمد قاضی عباس کے آخر میں ریوائل کر رہے ہیں خاص توجہ بھائی آخری دو شرطان جانا من خاصا
جناب زینب کو شہادت یاد آ رہی ہے کربلا کی. جس گھڑی گھوڑے سے مقتل میں گرا تھا بھائی آباس ترائی سے بہت چلائی. جس گھڑی گھوڑے سے مقتل میں گرا تھا Oh.
چشم غازی سے ظفر خون جگر کیوں نہ بہے یہ بہن کہتی تھی رخسار پہ رخسار رکھے چشم غازی سرگود میں زینب نے کہا